5 اگست 2019، پورے کشمیر میں کرفیو، سنچار کے سارے سادھن ٹھپ اور چاروں اور بھرم اور ڈر کا ماحول۔ اس دن سے انوچھید 370 کے سبھی کھنڈ لاگو نہیں ہوں گے۔ ادھر دوسری اور کشمیر سے تقریباً 1000 کلومیٹر دور دلی میں بھارت کے گرہ منتری امت شاہ نے سنسد میں انوچھید 370 کو ہٹانے کا پرستاو رکھا، بی جے پی نے اسی سنویدھان کا مدر بھی کیا جس کو دونوں سدنوں میں بہومت سے پاس کیا گیا، اور جموں اور کشمیر راجیہ کا وبھاجن 2 یونین ٹیریٹریز میں کر دیا گیا، لداخ اور جموں کشمیر، جہاں جموں اور لیہ میں اتسو کا ماحول تھا، وہی کارگل اور کشمیر میں ڈر اور گھبراہٹ کا۔ کشمیر گھاٹی میں سینکڑوں میں گرفتاریاں ہوئیں، جس میں کشمیر کے ادھک تر ورودھی پارٹیوں کے نیتا، حریت کے نیتا اور کئی سارے عام لوگ تھے۔ یو ٹی مل کے لداخ کے عوام خوش ہے، لیکن جو لداخ کے عوام چاہتا ہے وہ یو ٹی گورنمنٹ آف انڈیا نے، مودی صاحب اور امت شاہ نے نہیں دیا ہے۔ پردھان منتری مودی جی، انہوں نے ہمیں یہ اب جو مثال لا ایکٹ پاس کر کے جو ہمیں ایک خوشی دی ہے، اب ہمیں آشائیں جاگی ہیں۔ انہیں مطلب ایسا اسٹیپ اٹھایا، انہیں کچھ ہمارے بارے میں، انہیں خون مارا ہے ہمارے بارے میں، ہماری فیوچر کے بارے میں۔ ہم تو ایسی زندگی کاٹ رہے تھے، لیکن تب سے لے کے 5 اگست سے انہیں یہ کچھ دیکھ ہی نہیں ہے، اتنی طاقت میں نشے میں چور ہوئے ہیں۔ ٹھیک ایک سال بعد میں نیہا شرما شری نگر آئی ہوں۔ یہاں میں اپنے سہیوگی عامر پیرزادہ کے ساتھ، جو کہ یہیں سے رہ کے رپورٹنگ کرتے ہیں بی بی سی کے لیے، ان کے ساتھ یہ پتہ لگانے کی کوشش کروں گی کہ پچھلے ایک سال میں جموں کشمیر اور لداخ میں کیا کیا بدلاؤ آئے ہیں۔ انوچھید 370 تھا کیا؟ 1949 میں بھارتیہ سمویدھان میں وشیش پراودھان لایا گیا، جس میں جموں کشمیر کو آٹونومی دی گئی، جس کا نام تھا انوچھید 370، جس کی وجہ سے جموں کشمیر راجیہ کو ایک وشیش راجیہ کا درجہ ملا، بھارت کے دوسرے راجیوں کے مقابلے الگ حیثیت۔ سال 1954 میں انوچھید 370 میں ایک اور پراودھان جوڑا گیا، دھارا 35A، جس سے جموں کشمیر کی نوکریوں اور پراپرٹی پر صرف وہاں کے ستھانیہ باشندوں کو ادھیکار ملا۔ لیکن 5 اگست 2019 کو یہ سارے پراودھان ہٹا دیے گئے اور راجیہ کا اسپیشل اسٹیٹس ختم کر دیا گیا۔ 4 اگست 2019 سے ہی بی جے پی کے علاوہ کشمیر کے لگ بھگ سبھی مین اسٹریم نیتاؤں کو پریونٹیو کسٹڈی کے تحت گرفتار کرنا شروع کر دیا گیا تھا، جس میں نیشنل کانفرنس، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی اور کئی انیہ پارٹیوں کے نیتا شامل تھے۔ پھر کچھ سمے بعد ادھکتر نیتاؤں پر پبلک سیفٹی ایکٹ لگا دیا گیا، جس کے تحت کسی بھی ناگرک کو 2 سال تک بنا کسی سنوائی کے حراست میں رکھا جا سکتا ہے۔ اس بات کی پشٹی ابھی تک نہیں ہوئی ہے کہ کتنے نیتاؤں کو گرفتار کیا گیا تھا، لیکن بی بی سی کو آدھیکارک سوتروں نے بتایا کہ قریب 33 نیتا اور کاریکرتا صرف شری نگر کے ایک جگہ پر بند تھے۔ آج ایک سال بعد کئی نیتاؤں پر سے پبلک سیفٹی ایکٹ تو ہٹا دیا گیا ہے، لیکن ان میں سے کئی ابھی بھی ہاؤس اریسٹ میں ہیں، جس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے گھر سے باہر نہیں جا سکتے اور 24 گھنٹے پولیس کی نگرانی میں رہتے ہیں۔ جو پولیٹیشن ہاؤس اریسٹ تھے، ہم نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی پچھلے ایک سال سے لگاتار، لیکن ادھک تر پولیٹیشن سے منع کیا ہمارے ساتھ بات کرنے سے۔ آج پہلی بار کسی ایک پولیٹیشن نے ہمیں اپنے گھر بلایا ہے اور ہم سے بات کرنے کے لیے راضی ہوئے ہیں۔ وحید الرحمان پارا پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے یوتھ پریزیڈنٹ ہے۔ وہ تقریباً 6 مہینے تک پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت حراست میں تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ ریلیز ہونے کے بعد بھی انہیں ہاؤس اریسٹ میں رکھا گیا ہے۔ دیکھیے، کافی زیادہ مطلب سفوکیشن تھی، ہیومیلیشن تھی، نہ صرف پولیٹیکل لیول پہ بلکہ پرسنل لیول پہ، ایموشنل لیول پہ، کیونکہ کسی بھی ایک یو نو ایک پولیٹیکل اینٹیٹی کو کشمیر میں، جیسے ایک کو کا ماحول تھا 5 اگست کے بعد،
اور اس کے بعد تمام لوگوں کو بند کر دیا گیا جو پولیٹیشنز یہاں کے تھے. تو ہم سب لوگ جب اندر تھے تو ہم ایک دوسرے کا چہرہ دیکھ کے مطلب جو بے بسی تھی کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے باہر. یہ ہمیں پتہ تھا چلو ایبروگیشن ہوئی ہے, یہ سب چیزیں جب پتہ چلتی ہے, بٹ وین یو آر فیلنگ دیٹ وی آر ہیلپ لیس, وی آر ناٹ ایبل ٹو ڈو اینی تھنگ, تو وہ ایک سب سے بڑی ہمارے لیے سینس آف ڈیفیٹ تھی اور احساس شکست تھا ہم سب لوگوں کے لیے کہ ہماری ریاست میں, ہماری جگہ میں, ہمارے لوگوں کے ساتھ بہت چیزیں ہو رہی ہیں جو ہسٹوریکلی مطلب غلط ہو رہی ہے, اور جو لیگلی غلط ہو رہی ہے, جو پولیٹیکلی غلط ہو رہی ہے, اور ہم سب لاچار ہیں, ہم کچھ نہیں کر رہے. وی فیلٹ ہیلپ لیس, وی فیلٹ ڈیفیٹڈ, وی فیلٹ انسلٹڈ ایٹ آل لیولز. وحید کے پارٹی پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی سچیو اور پورو مکھیہ منتری محبوبہ مفتی ابھی بھی حراست میں ہیں. وہیں نیشنل کانفرنس کے سچیو ڈاکٹر فاروق عبداللہ اور ان کے بیٹے عمر عبداللہ کو رہا کر دیا گیا ہے. عمر عبداللہ جموں کشمیر کے راجیہ کے درجے کو واپس کرنے کی مانگ کر رہے ہیں, لیکن ان کی طرف سے کوئی سیاسی قدم اٹھانے کے سنکیت اب تک نہیں ملے ہیں. The working committee meeting, if it has to be called today, cannot be called because at least today also about 50% of the members or 55% of the members are under house restriction. So the moment the working committee meeting is organized, it's not been many months that people have been out. Umar Abdullah has been released only about a month back. The general secretary has been released only about 15 days back, and he suffered COVID positive. So the situation is such. However, rest assured, National Conference will take up all issues of the people of Jammu and Kashmir as per the aspirations and the desires of the people of Jammu, Kashmir and Ladakh. Rajya ki dono badi partiyon ke adhiktar netaon ke hirasat mein hone ki wajah se pichle ek saal mein Kashmir mein koi bhi rajneetik gativiti dekhne ko nahi mili. BJP ke Kavinder Gupta ka manna hai ki kanoon aur vyavastha ko kabu mein rakhne ke liye یہ گرفتاریاں ضروری تھیں. حالانکہ ان کا بھی کہنا ہے کہ جموں کشمیر میں لوک تانترک پرکریا جلد سے جلد شروع ہونی چاہیے. ہمارا دیش ایک ڈیموکریٹک کنٹری ہے, یہاں پر ڈیموکریسی تو ہونی چاہیے. اگر یہ سارا حالات بنے, دھارا 370 کو ہٹانا ایک لگتا تھا کہ یہ لوگ کچھ خرابی کر سکتے ہیں, اور کچھ بھی بولتے تھے پاکستان پہ. جب ان کو کوئی اس پرکار کا کچھ لگتا تھا تو یہ پاکستان کے حق میں بولنا شروع کر دیتے تھے, یا ان کی بھاشا بولتے تھے, ان کے ریپرزنٹیٹیو بن کر کے بات کرتے تھے. تو اس طرح کے سرکاروں میں رہنے والے لوگوں کو اگر وہاں پر روکا تو اس کا کچھ کارن تھا, یہ دیش ہت میں تھا. جانکاروں کا کہنا ہے کہ جموں کشمیر سے انوچھید 370 کے جانے سے یہاں کی سبھی مین سٹریم پارٹیز کا وجود ختم سا ہو گیا ہے, کیونکہ ان کی راجنیتی اسی پر ٹکی ہوئی تھی. نئی پارٹیز کہاں پہ اور کیسے ابھریں گی؟ پرانی پارٹیز کو ریوائیو کریں گے تو ان کے لیے ایجنڈا نیا کیا ہوگا؟ ڈیولپمنٹ باقی چیز یہ تو یہاں کی پرانی بات ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ ڈیولپمنٹ ہوگی, باقی چیز سینٹرل فنڈنگ یہ یہاں پہ ہوتی رہی ہے اور ہمیشہ. دس کین ناٹ بی اے موبلائزیشن اسٹریٹجی یا کسی پارٹی کی بنیاد اس چیز پہ یہاں پہ نہیں ہو سکتی ہے. پہلے ہی ایک کوشچن مارک تو تھا ہی مین اسٹریم پالیٹکس پہ, یہاں پہ ان کی انٹیگریٹی پہ یا ان کا انڈیا ڈیسیونگ پیپل یا باقی چیزیں جو بھی تھیں, ایک کوشچن مارک آلریڈی تھا. لیکن اب آپ نے خود ہی اس پہ مہر لگا دی کہ انہیں کی وجہ سے سب پرابلم ہے. ہم اس وقت جموں کے گورکھا نگر میں آئے ہوئے ہیں, تھوڑی سی بارش بھی ہو رہی ہے. گورکھا نگر ایسی جگہ ہے جہاں پہ میجورٹی میں گورکھا رہتے ہیں, اور آج ہم ان لوگوں سے ملنے آئے ہیں جن کو پہلی بار ڈومیسائل سرٹیفکیٹ ملا ہے. لیکن جس وقت ہم یہاں پہنچے ہم نے دیکھا بہت سارے لوگ اکٹھے تھے, وہ بہت غصے میں نظر آ رہے تھے, اور اس ٹائم پہ یہاں پر ایک پولیٹیشین بھی آئے ہوئے تھے. انہوں نے بتایا کہ ان کو ڈیولپمنٹ کو لے کے یہاں پر بہت سارے ایشوز ہیں. اتنی سی اسٹیج کا ادگھاٹن کے لیے اتنے بندے آ جاتے ہیں لیکن گلیاں دیکھنے نہیں آتے. یہ دیکھو ہم گندا پانی پی رہے ہیں, ادھر ذرا کیمرہ ماریے دیکھیے, گندا پانی پورا, ہمیں گندا پانی جا رہا ہے. کیا پیے ہم؟ پانی اوائل کر کر کے ہم پانی پی رہے ہیں. بس آئے دیکھا یہ ہے وہ ہے, حالانکہ اس ایریا کے لوگوں کو سرکار سے ڈیولپمنٹ کو لے کر بہت شکایتیں ہیں, لیکن اسی محلے میں ایک ایسا سمودائے بھی رہتا ہے جو سرکار سے کافی خوش ہے, اور منیش ادھیکاری ہمیں ان سے ملوانے لے جا رہے ہیں.
ये जम्मू का गोरखा समुदाय है। ये लोग लगभग 200 साल से जम्मू कश्मीर में रह रहे हैं, मगर इनमें से अधिकतर लोग आज भी यहाँ स्थानीय निवासी नहीं माने जाते। मतलब कि ये लोग जम्मू कश्मीर में रहते तो थे, मगर ये यहाँ ना कोई प्रॉपर्टी खरीद सकते थे और ना ही यहाँ की सरकारी नौकरी के लिए एलिजिबल थे। मगर नए डोमिसाइल लॉ के तहत अब इनका भी इस सब पर अधिकार हो सकता है। हमें भी आशाएं जागी हैं, क्योंकि पहले हमारी आशाएं बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। यहाँ पे गवर्नमेंट हमें सिर्फ इस्तेमाल करती थी वोट लेके, बस फिर उसके बाद कुछ नहीं। हम विधानसभा में डालते हैं, असेंबली में, सब जगह हम वोट डालते हैं, कॉरपोरेशन में वोट डालते हैं, उसके बावजूद भी हमें यहाँ पे कोई रिजर्वेशन कोटा नहीं। अब डोमिसाइल लॉ एक्ट पास करके जो हमें एक खुशी दी है, अब हमें आशाएँ जागी हैं कि हमारे बच्चे कहीं अब क्यों में तो लग सकते हैं, लगना ना लगना उनकी तकदीर है, लेकिन अब तो हम कहीं हमारे बच्चे कहीं लाइन में खड़े होकर एप्लीकेशन दे सकते हैं कि हमें आशा है कि हमारे बच्चे भी अब कहीं स्टेट गवर्नमेंट की जॉब ले सकते हैं। 5 अगस्त 2019 से पहले जम्मू कश्मीर की नौकरियों पर सिर्फ उन्हीं का हक था जिनके पास यहाँ का परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट था। अनुच्छेद 370 के हटने से ये सब बदल गया। डोमिसाइल के तहत सिर्फ इन्होंने ये बात कही है कि जो शख्स जम्मू कश्मीर 15 साल से रहता होगा या रहा होगा या रहेगा, तो वो शख्स यहाँ एक सर्टिफिकेट जिसे हम डोमिसाइल सर्टिफिकेट कहते हैं हासिल कर सकेगा। अब जब वो शख्स डोमिसाइल हासिल कर सकेगा, उसका सबसे पहला फ़ायदा ये होगा कि वो भी रियासत में अब एक मुस्तकिल मुलाजिम की हैसियत से नौकरी कर सकता है। जहाँ गोरखा समुदाय के लोग बेहद खुश हैं, वहीं जम्मू और कश्मीर दोनों क्षेत्रों के लोग इस बदलाव से काफी घबराए हुए हैं। 370 पहले ठीक था, क्योंकि बाहर से लोग आएंगे, वो इधर आके सर्विस ले लेंगे, नौकरियां ले लेंगे, तो जम्मू के लोगों को तो मुश्किल हो जाएगी ना, वो जम्मू के लोग कहाँ जाएंगे। अब जब बाहर के लोग भी आएंगे, वो साउंड है इकोनॉमिकली, वो हमारी प्रॉपर्टीज खरीद पाएंगे, वो हमारे जॉब्स ले पाएंगे, उससे तो हमको नुकसान ही होगा, फायदा तो नहीं होगा। सरकार के अनुच्छेद 370 हटाने के साथ ही जैसे कश्मीर के सभी स्कूलों पर ताला लग गया। 5 अगस्त 2019 के लॉकडाउन की वजह से सभी स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए गए। फिर 19 अगस्त से प्राइमरी स्कूलों को खोलने का आदेश आया, मगर हालात खराब होने के डर से बच्चे स्कूल नहीं गए। लगभग 7 महीने स्कूल बंद रहने के बाद बच्चे फरवरी 2020 में स्कूल वापस जाना शुरू हुए, लेकिन कुछ ही दिनों बाद कोरोना वायरस का लॉकडाउन अनाउंस कर दिया गया और एक बार फिर सभी स्कूल बंद कर दिए गए। मुनीर आलम श्रीनगर के डाउनटाउन में रहते हैं और वो गणित के टीचर हैं। बच्चों की पढ़ाई के नुकसान को देख उन्होंने श्रीनगर के एक खुले मैदान में बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया। 2019 अगस्त 5 से आज के दिन तक नंबर ऑफ डेज जो हमारे स्टूडेंट्स को स्कूल कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में मिले वो 15 से ज़्यादा नहीं। उस वजह से हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो डिप्रेशन का शिकार हुए, दे आर इन मेंटल ट्रॉमा। एज अ टीचर, एज अ पेरेंट, यू आर ऑलवेज वरीड अबाउट योर चिल्ड्रन, सो इट वॉज रियली पेनफुल फॉर मी एंड इट इज रियली पेनफुल फॉर एवरी पर्सन हु कैन सी द चाइल्ड इज सफरिंग। देश के अन्य हिस्सों की तरह जम्मू कश्मीर में भी सरकार ने ऑनलाइन क्लासेस शुरू किए, लेकिन बाकी जगहों की तरह यहाँ हाई स्पीड इंटरनेट नहीं है और ज्यादातर घरों में वाईफाई की सुविधा भी नहीं है। I feel like I have experienced something that no student in any other part of the world has ever experienced. We Kashmiris here are living inside a third world country, in a third world country. Even the most remote parts of our country, they are enjoying 4G internet. And we are here locked up, locked down, and speed, mobile internet speed is not exceeding 50 kilobytes per second. Teacher ke paas net hai, students ke paas nahi hai. टीचर के पास भी है, स्टूडेंट्स के पास भी है, लेकिन स्पीड इतनी कम है वहाँ पे, इंसान पढ़ाई कम और कंफ्यूजन ज्यादा फैला रहा। कश्मीर में पिछले 30 सालों के बिगड़ते हालात ने यहाँ के शिक्षा विभाग को हिला कर रख दिया है। ये कश्मीर के स्टूडेंट्स पिछले 30 साल से 89 से आज तक इनकी एजुकेशन सबसे ज्यादा सफर, सिर्फ आप टैग देते ये ड्रग एडिक्ट है,
یہ فلانے ہیں یہ یہ کر رہے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کتنے سیشن صرف ایجوکیشن منسٹری نے کر لیے صرف کشمیری اسٹوڈنٹس کے لیے کہ ان کی ایجوکیشن کتنی سفر ہوئی. یہاں سے اس لیے آواز نہیں آ رہی ہے, یہ بہت ہی مطلب یہ کمزور کڑی ہے, یہ کچھ بول نہیں سکتے. آپ کسی اور کو ایسے بند کر کے دکھاؤ ایک سال تک. کشمیر میں موبائل انٹرنیٹ 5 اگست 2019 سے 25 جنوری 2020 تک پوری طرح بند تھا, اور جب انٹرنیٹ ریسٹور ہوا بھی تو 2G کی سپیڈ کے ساتھ. سینئر جرنلسٹ انورادھا بھسین نے سپریم کورٹ میں انٹرنیٹ کو لے کے یاچکا ڈالی, مگر ان کے ہاتھ صرف نراشا آئی. کورٹ اپ ہیلڈ دیٹ رائٹ ٹو ایکسس ٹو انٹرنیٹ از اے فنڈامنٹل رائٹ. واٹ اٹ ڈنٹ سے واز امیڈیٹلی ریسٹور انٹرنیٹ. اٹ واز لیفٹ ٹو دا گورنمنٹ ٹو ڈیسائڈ. وی ہیڈ ان مے اینڈ جون وی ہیڈ فیو انکاؤنٹرز ان ڈفرنٹ پارٹس آف دا ویلی ویئر انٹرنیٹ ایکسیس ایون موبائل فونز ور سوئچڈ آف فار اباؤٹ اے ویک اور سو. سو یو نو دیٹ دا گورنمنٹ کین کیپ ڈوئنگ دس اگین اینڈ اگین آن سم پریٹیکسٹ اور دی ادر از سم تھنگ دیٹ کنٹینیوز ٹو بی. سرکار دعویٰ کرتی رہی ہے کہ سرکشا کے لحاظ سے انٹرنیٹ سیواؤں کو پوری طرح سے بحال کرنا چنوتیوں سے بھرا ہے, اور حالات بہتر ہونے پر اسے پوری طرح سامان کر دیا جائے گا. انٹرنیٹ کے نہ ہونے سے کشمیر کے پترکارتا پر بھی گہرا پربھاؤ پڑا. قریب 7 مہینوں تک پترکاروں کے پاس انٹرنیٹ نہیں تھا سوائے سرکاری میڈیا سینٹر کے, جہاں پر کچھ ہی کمپیوٹر تھے اور اس کو استعمال کرنے والے پترکار کئی گنا زیادہ. اتنا ہی نہیں, چنوتیاں اور بھی بڑھتی گئیں. پچھلے کچھ مہینوں میں کشمیر میں 4 پترکاروں کو پولیس نے سمن کیا ہے, اور 2 پر ایف آئی آر بھی درج کیا جا چکا ہے. زیادہ تر کیسز میں ان کی رپورٹنگ پر سوال اٹھائے گئے ہیں. فہد شاہ کشمیر کے ایک نیوز پبلیکیشن کے ایڈیٹر ہیں. پچھلے 2 مہینوں میں انہیں 2 بار پوچھ تاچھ کے لیے بلایا جا چکا ہے. جو چیزیں ایسی ہیں کنٹینجنس جو گورنمنٹ کی امیج خراب کر رہی ہے, ایسی چیزیں گورنمنٹ نہیں چاہتی ہے کہ باہر آئے. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم کوئی اپنا لکھ رہے ہیں, پروپیگنڈا کر رہے ہیں. جو رپورٹ کر رہے ہیں وہ سب فیکچوئل ہے. جو لوگ بتائیں گے, چاہے وہ ایکیوز کرے یا پریز کرے, ہم کو وہ دکھانا ہے. اگر ایکوزیشن ہے کسی چیز پہ تو یہ گورنمنٹ کا فرض ہے کہ وہ اس چیز کو ریسپونڈ کرے اور بتائے کہ یہ چیز غلط ہے. جموں کشمیر میں ایک نئی میڈیا پالیسی انٹروڈیوس کی گئی ہے. یہاں پہ اس پالیسی کے انوسار کوئی بھی پترکار یا میڈیا ہاؤس اگر فیک نیوز, پلیجرزم یا اینٹی نیشنل رپورٹنگ کرتا پایا جائے تو اس پر مقدمہ ہو سکتا ہے. What would be the criteria for deciding what is fake news? What is the criteria for deciding whose antecedents are what? Is this person anti-national? So anybody who the government does not favor will be not just disqualified, he will also be criminalized. اس نئی پالیسی کی وجہ سے کشمیر کے ادھک تر پترکاروں میں ایک ڈر کا ماحول بن گیا ہے. جو یہاں پہ جرنلزم کا سین جو چینج ہوا, یہ مور اور لیس سیلف سینسرشپ ہے. ایسا نہیں ہے کہ مطلب میں یہ نہیں مانتا ہوں کہ ہر ایک جرنلسٹ کو گھر جا کے بولا گیا ہوگا کہ آپ جی یہ چیز نہ لکھے یا آپ جی ایسے رپورٹ کرے. بہت سے میجورٹی جو ہے وہ سیلف سینسرشپ ہے بیسڈ آن دیز انسیڈنٹس اور ایونٹس جو کیسز وغیرہ ہے. ہم نے پرشاسن سے اس بارے میں بات کرنے کی کوشش کی, پر ان کا کوئی جواب نہیں آیا. عبد الکریم شری نگر کے ڈل جھیل میں 40 سال سے شکارا چلاتے آئے ہیں. پچھلے 1 سال سے ٹورسٹ کے نہ آنے سے یہ پورا سمودائے بے روزگار سا ہو گیا ہے. اگر 10 پیسہ کماتا ہے آج کل 2 ہی پیسہ کماتا ہے. جو شکارا سامنے ہوتا ہے نا, یہ 1.5 لاکھ ہے. 50,000 روپیہ لگتا ہے ابھی ریپیئرنگ کا, وہ کیا کرے گا. بزنس وشیشجوں کا کہنا ہے کہ پہلے پچھلے سال کے لاک ڈاؤن اور اب کرونا وائرس کے لاک ڈاؤن نے کشمیر کی ارتھ ویوستھا کی کمر توڑ دی ہے. لاسز کا اسسمنٹ واز اراؤنڈ 18,000 کروڑ فار اے پیریڈ آف 4 منتھس ان کشمیر. اگست ٹو ڈسمبر, 3 دسمبر تک تھا وہ. ان ایڈیشن دیر ویئر اباؤٹ 5 لاکھ جاب لاسز. ہمیں بتایا گیا کہ 50,000 جابس امیجیٹلی مل جائیں گے لوگوں کو, لوکلس کو, یہاں کے
جبکہ ہم نے 4 مہینے بعد دیکھا کہ 5 لاکھ جابس ہمارے ہی چلے گئے ہیں۔ ٹھیکے داروں اور مزدوروں کا ایک بڑا سمودائے جہلم ندی سے ریت کی نکاسی پر نربھر ہے، لیکن اب ان کا روزگار بھی خطرے میں نظر آ رہا ہے۔ انوچھید 370 کے جانے سے یہاں کے مائننگ کے ٹھیکے کشمیر سے باہر کے لوگوں کے لیے بھی کھل گئے، جو 5 اگست 2019 سے پہلے صرف یہاں کے باشندوں کے لیے ہی ریزروڈ تھے۔ اس سال زیادہ تر ٹھیکے جموں کشمیر سے باہر کے لوگوں کو ملے، جس سے یہاں کے لوگ کافی نراش ہیں۔ جب سے یہ ٹینڈرز وغیرہ نکلے ہیں پچھلے 1 مہینے سے ہمیں بہت پرابلم آ رہی ہے۔ وہ ہمیں بول رہے ہیں، ٹھیکے دار آ رہے ہیں، وہ ہمیں بول رہے ہیں یا تو آپ کام بند کر دو یا ہمیں دن کا 1200-1300 روپے دے دے۔ ہمیں اس میں پھر کچھ بچتا ہی نہیں، یا تو ہمیں یہ کام بند کرنا پڑے گا، ہمیں پھر گھر میں بیٹھنا پڑے گا۔ لوگوں کا ڈر ہے کہ یہ بس شروعات ہے۔ اگر ان کا کام جموں کشمیر کے باہر کے لوگوں کو ملتا رہا اور باہر کے لوگوں کو یہاں کی ڈومیسائل ملتی رہی تو یہ ایک سیریس ڈیموگرافک بدلاؤ لا سکتا ہے۔ تقریباً 3 لاکھ کی آبادی والا لداخ 2 ضلعوں میں بٹا ہوا ہے، کارگل اور لیہ۔ زیادہ تر لوگ لداخ کو ٹوریزم کی وجہ سے جانتے ہیں، اور پچھلے کچھ سمے سے یہ انڈیا چائنا بارڈر پر چل رہے فیس آف کی وجہ سے بھی خبروں میں رہا ہے۔ 5 اگست 2019 کو لداخ کو جموں کشمیر راجیہ سے الگ کر کے ایک یونین ٹیریٹری کا درجہ دیا گیا۔ ایک الگ یونین ٹیریٹری کی مانگ لیہ میں پچھلے کئی دشکوں سے چلی آ رہی تھی، لیکن کارگل میں ہمیشہ اس کا ویروتھ کیا گیا۔ اسٹیٹ ہوڈ ختم ہو گئی، 370 کا ختم ہونا وہ بھی ایک میجر سیٹ بیک تھا، یہاں کے لوگوں کو کافی ایک شوق ہوا اس سے، اور یونین ٹیریٹری جو تھی وہ کبھی بھی ڈیمانڈ نہیں تھی یہاں کے لوگوں کی۔ پچھلے سال لوگوں میں یہاں پہ کافی ایک ریسنٹمنٹ تھا، کافی ایک آکروش تھا، جس کی وجہ سے یہاں پہ کافی پروٹیسٹ بھی ہوئے۔ بٹ ایک سال کے بعد اگر یہیں کرگل کے لوگوں کا اگر ہم دیکھیں تو لوگ اس چیز پہ آپ کو بات کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ کہیں نہ کہیں لوگوں کو معلوم ہو گئی ہے کہ اب یونین ٹیریٹری ایک حقیقت ہے اور اس کو ریورس نہیں کیا جا سکتا۔ لداخ کو یونین ٹیریٹری کا درجہ تو ملا، لیکن ابھی بھی لوگوں کی 2 بڑی مانگیں ہیں۔ ایک انہیں اپنا لیجسلیچر دیا جائے اور دوسرا جابز اور پراپرٹی رائٹس کی حفاظت کی جائے، جو کہ پہلے انہیں انوچھید 370 سے ملتا تھا۔ جہاں جموں کشمیر میں بہت سارے قانونی بدلاؤ کیے گئے، وہی لداخ میں ابھی تک کوئی بھی ٹھوس بدلاؤ دیکھنے کو نہیں ملا۔ ہم نے کچھ اسٹوڈنٹس، پترکار اور ویاپاریوں سے بات کی۔ ابھی بھی بہت سارے کنفیوژنس ہیں کہ کیسے چل رہا ہے، کیا چل رہا ہے، بیکاز دیر از نو آرڈرز۔ فیو سے کہ ڈومیسائل لا آئے گا، ڈومیسائل لا کس طرح سے آئے گا، وہ بھی ایک کنفیوژنس ہے۔ اینڈ مور اور لیس ایک ایسا لیڈر نہیں ہے جو ہمیں لیڈ کر کے لے جائے۔ آج لداخ ایک ایسا ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بن چکا ہے، دنیا بھر کے لوگ یہاں پہ آ کے کمانا چاہتا ہے۔ اگر ایسا یو ٹی بنے، کل کو باہر سے سارے کارپوریٹس آئے، سارے جاب سارا لوٹ کے چلے جائیں گے، تو لوکل کو کچھ نہیں ملیں گے، وہ ہمارا کنسرن ہے۔ یوتھ کے بیچ میں بہت سارے کنفیوژن ہے کہ اب امپلائمنٹ کے ریگارڈنگ کیا ہوگا، کہ باہر کے لائک نان لداخی سا کے سارے جابس لے کے جائیں گے، یا پھر ہمارے لیے جاب ریزرویشن ہوگا یا نہیں ہوگا۔ کرنٹلی اس کا کوئی اسٹیٹس کچھ پتا نہیں ہے، تو بچے کافی کنفیوز بھی ہیں۔ لداخ کے عام لوگوں کے من میں کئی سوال ہیں، مگر یہاں کے ریلیجیس لیڈرز کا کہنا ہے کہ سرکار پر سوال اٹھانا جلد بازی ہوگی۔ اٹس اے نیو سیٹ اپ، پورا ایک چھوٹے ڈسٹرکٹ سے ایک یوٹی بن گیا ہے، تو اٹ ول ٹیک ٹائم۔ ہمیں گورنمنٹ کو ٹائم دینا چاہیے پروسیس میں، لاز بنانے میں۔ ابھی جیسے ہمارا ڈیمانڈ تھا یوٹی وتھ لیجسلیچر، لیجسلیچر نہیں ملا، مگر ہوم منسٹر نے یہ بولا کہ لے کے ہل کاؤنسل کو اور کرگل کے ہل کاؤنسل کو ایز اٹ از رکھا جائے گا۔ تو ہمارا یہ بھی ڈیمانڈ ہے کہ انہی کاؤنسلز کو ایمپاور کیا جائے۔ جب تک لداخ کے لوگوں کو اپنی یونین ٹیریٹری کو چلانے کے سبھی ادھیکار نہیں مل جاتے، یہ مانگ شاید جاری رہے گی۔ ملیٹنسی، پبلک انریسٹ اور اب انوچھید 370 کا ہٹایا جانا، پچھلے کئی دشکوں سے جموں کشمیر بے حد کٹھن پرستھتیوں سے جوجھتا آیا ہے۔ ہر سرکار نے اس مسئلے کو سلجھانے کے لیے کئی سٹیپس اٹھائے، لیکن ناکامیاب رہے۔ اس بار
بی جے پی کی سرکار نے انوچھید 370 کو ہٹانے کا قدم اٹھایا. ان کا ماننا ہے کہ ایسا کرنے سے وہ جموں کشمیر اور لداخ کو بھارت کے انیہ حصوں کے اور قریب لا پائیں گے. دعوے اور وعدے تو کئی کیے گئے لیکن آن گراؤنڈ چیزیں بہت کم بدلی. الٹا اس کی وجہ سے لوگوں کے اندر ڈر، بھرم اور انسیکیورٹیز دیکھنے کو ملی. لداخ، جموں اور کشمیر ویسے تو کافی الگ الگ ریجن سے ایک دوسرے سے، ان کی سمسیائیں بھی الگ ہیں. ایک چیز جو ان تینوں ریجنوں میں کامن دیکھنے کو ملی وہ انشچت بھوشیہ کی چنتائیں. میری سہیوگی نیہا شرما کے ساتھ میں عامر پیرزادہ، بی بی سی نیوز.